वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। ये आज इस्लाम और मैं हूं खालिद मलिक। हमारे मजहबी स्कॉलर और उस्ताद मोहतरम डॉक्टर खालिद जहीर के साथ हर एपिसोड में एक मौजू के साथ हम हाजिर होते हैं। हम आपको भी दावत देंगे कि व्हाट्सएप वीडियो के जरिए इस नंबर पर आपने हमें व्हाट्सएप वीडियो भेजना है। आपके दिल दिमाग में जो सवाल है वो बिला धड़क हमें जरूर भेजिएगा। आज का मौजू है विमेन्स राइट्स, खवातीन के हुकूक। और ब्रेक से पहले हम बात ये कर रहे थे कि शादी के बाद, बल्कि शादी से पहले क्लैरिफिकेशन होनी चाहिए, कम्युनिकेशन होनी चाहिए। अगर खातून को शादी के बाद भी काम करना है तो ये पहले से बात तय हो जाना चाहिए ताकि बाद में कोई मसले मसाइल ना पैदा हो। अगले सवाल की जानिब चलते हैं आज के मौजू के हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा आपसे ये सवाल है कि कुरान पाक में मर्दों को औरतों से एक दर्जा ऊपर क्यों दिया गया है? ये मामला बराबरी का क्यों नहीं है? जी डॉक्टर खालिद जहीर। देखिए जिस आय मुबारका का ये हवाला दे रही हैं उसमें पहले ये बात की गई है कि औरतों को भी उतने ही हुकूक हासिल हैं जितने की उनके ऊपर जिम्मेदारियां हैं। यानी अल्लाह ताला यूं बयान फरमा रहे हैं कि जितने हुकूक औरतों के हैं उतने ही हुकूक मर्दों के हैं। जितनी जिम्मेदारियां औरतों की हैं उतनी ही जिम्मेदारियां मर्दों की हैं। अलबत्ता लिर्रिजाल अलैहिन्ना दरजा, मर्दों को, और यहाँ जो आय मुबारका में बात हो रही है वो असल में शौहरों की हो रही है, तो मर्दों से मुराद शौहरों को अपनी बीवियों पर एक दर्जा हासिल है। वो एक दर्जा क्या है? वो एक दर्जा ये है कि मर्द बीवी को तलाक दे सकता है और बीवी मर्द से तलाक मांगेगी। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि अल्लाह की निगाह में खानदान सबसे अहम इकाई है पूरे माशरे की, सबसे अहम यूनिट है, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट। दुनिया में कोई भी इज्तमाई काम, कोई छोटे से छोटा हो या बड़े से बड़ा हो, निहायत अहम हो या बिल्कुल कैजुअल हो, किसी इज्तमाई काम में एक बॉस, एक प्रेसिडेंट, एक एग्जीक्यूटिव के बगैर, एक कैप्टन के बगैर कोई तस्वुर ही नहीं है। आप अगर कोई मैच भी खेलेंगे क्रिकेट या फुटबॉल का तो आपको एक कप्तान बनाना होगा। चुनाचे अल्लाह ताला ने इस मामले में पहले दिन से इसको वाजे कर दिया है कि जब तुम एक नए खानदान को वजूद में लाओगे तो ये एक निहायत अहम संजीदा इदारा बनेगा, एक इकाई, एक यूनिट बनेगा जिसमें तुम्हें बहरहाल एक डिसिप्लिन रखना होगा। एक फर्द होगा कि जो लाजिमन आखिरी हद तक जिम्मेदारी संभालेगा। वो फर्द औरत भी हो सकती थी, वो फर्द मर्द भी हो सकता था। उस फर्द के बारे में यह भी हो सकता था कि तय किया जाता कि निकाह के मौके पर एक टॉस किया जाएगा और तय कर लिया जाएगा कि बीवी बॉस बनेगी या शौहर बॉस बनेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये फैसला मैं कर रहा हूं, कि ये जिम्मेदारी मैं मर्द को दे रहा हूं। क्यों? एक बात ये बताई, बिमा फज़्ज़लल्लाहु बाज़हुम अला बाज़, इसलिए कि अल्लाह ने बाजों को बाज दूसरों पर बाज मामलात में सुपीरियॉरिटी दी है। यानी औरतों को भी बहुत से मामलात में मर्दों पर सुपीरियॉरिटी है और मर्दों को औरतों पर बाज मामलात में सुपीरियॉरिटी है। लेकिन वो खास मामला, वो खास जिंदगी का दायरा जिसमें आगे बढ़कर एक खानदान को चलाना है, खारिज की दुनिया को फेस करना है और फिर आगे चल के अल्लाह ताला ने फरमाया कि कमाई करनी है, की जिम्मेदारियों को पूरा करना है जी। इसकी सलाहियत अल्लाह ने जनरली स्पीकिंग ऑन दी एवरेज मर्दों को औरतों के मुकाबले में ज्यादा दी है। इस वजह से अल्लाह ने खानदान का सरबराह शौहर मर्द को बनाया है और इस वजह से अगर कभी खुदा ना खास्ता घर के टूटने की नौबत आएगी तो शौहर तलाक देगा
اور اگر بیوی اپنے آپ کو انکمفرٹیبل محسوس کرتی ہے، وہ محسوس کرتی ہے کہ اس کا گزارا نہیں ہو رہا، جی، تو وہ طلاق مانگے گی. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ میں واضح کر دیا کہ ادروائز اس کے علاوہ دونوں کو حقوق اور ذمہ داریوں میں برابری حاصل ہے. لیکن بہرحال ایک معاملہ ہے جس میں مرد کو اللہ تعالیٰ نے آپ پہ یہ ایڈوانٹیج دی ہے. اگلے سوال کی جانب چلتے ہیں آج کے موضوع کے حوالے سے. جی السلام علیکم، میرا نام علی مصطفیٰ ہے اور میں کراچی سے ہوں. اور میرا آج آپ سے کویشچن یہ ہے کہ جس طرح کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کا دور ایک بہت ہی ماڈرن دور ہے، اور اس ماڈرن دور کے اندر چاہے اسکولز ہوں، کالجز ہوں، یونیورسٹیز ہوں، شاپنگ سینٹرز ہوں، مارکیٹس ہوں، اس میں خواتین کافی آزادی کے ساتھ جو ہے وہ موومنٹ کرتی ہیں اور ان کا پبلک انٹریکشن ہوتا ہے. تو بیسکلی میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا اسلام میں خواتین کو اس چیز کی شرعی اجازت ہے، یا خواتین کے حوالے سے اسلام میں کیا شرعی احکامات ہیں؟ برائے مہربانی مجھے اس سوال کا جواب دیجیے گا. دیکھیے، جب خواتین بازار میں جائیں گی، مارکیٹ میں جائیں گی، تو انہیں آزادی کے ساتھ جانا چاہیے، جی، بے حیائی کے ساتھ نہیں جانا چاہیے. جی، ظاہر ہے کہ ہم یہ تو نہیں چاہیں گے کہ ان کے ہاتھوں میں بیڑیاں لگی ہوئی ہوں اور وہ بازار میں جائیں. ان کو اللہ نے آزاد پیدا کیا ہے، ان کو اپنے فیصلے کرنے ہیں. مارکیٹ میں جا کے تو خاص طور پر وہی ہے کہ جو زیادہ فیصلے کرتی ہیں. البتہ اللہ نے قرآن مجید میں مردوں اور عورتوں دونوں سے یہ تقاضا کیا ہے کہ جب مردوں اور عورتوں کے درمیان انٹریکشن ہو، اختلاط ہو، تو وہ بعض آداب کو ملحوظ رکھیں. صحیح. وہ آداب کیا ہیں؟ وہ مردوں کو بھی کہا ہے سورہ نور کی آیت نمبر 30 میں، اور وہی بات عورتوں کو کہی ہے اسی سورہ مبارکہ کی اگلی آیت نمبر 31 میں. جی، مردوں کو کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ اہل ایمان مردوں کو کہہ دیں کہ وہ اپنی نگاہوں کو پاک رکھیں، یغضوا من ابصارہم، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. یعنی جب آپ کسی ایسی جگہ پر ہیں جہاں خواتین بھی ہیں اور مرد بھی ہیں، تو مردوں کو چاہیے کہ وہ اپنی نگاہوں کو پاک رکھیں. جب خواتین سے گفتگو کریں یا ان کی بات سنیں تو اپنی نگاہ میں حیا رکھیں، پستی رکھیں. جیسے کوئی شخص اپنی بہن کو دیکھتا ہے، اپنی ماں کو دیکھتا ہے، ان سے ایسے بات کریں، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. لباس ایسا پہنے کہ وہ جو باحیا ہو اور جو خاص طور پر جسم کے ان حصوں کو اچھی طرح سے ڈھانکے ہوئے ہو جن کو ڈھانکنا ہم جانتے ہیں کہ اخلاقی طور پر ضروری ہے. یہی بات اللہ تعالیٰ نے خواتین کو اگلی آیت میں کہی جی، کہ ان کو بھی کہہ دیجئے کہ وہ بھی اپنی نگاہوں کو پاک رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. البتہ کہ خواتین کے ساتھ ایک اور ایڈیشنل معاملہ ہے ان کی فطرت میں کہ وہ اپنے آپ کو بنا سنوار کے رکھتی ہیں. وہ اپنے میک اپ یا اپنے زیورات کے ذریعے سے وہ اپنے آپ کو بیوٹیفائی کرتی ہیں، جس کو عربی میں کہتے ہیں زینت سے آراستہ کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر خواتین اپنے آپ کو زینت سے آراستہ کریں تو پھر انہیں چاہیے کہ وہ سوائے ان جسم کے حصوں کے کہ جو آپ سے آپ ظاہر ہیں، یعنی چہرہ، ہاتھ اور پیر، یہاں تو اگر انہوں نے زینت کی ہوئی بھی ہے تو تب بھی اس کو ظاہر کیا جائے گا. باقی جسم کے حصے وہ چھپائیں گی جہاں جہاں انہوں نے زینت کی ہوئی ہے. تو یہ بات ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے خواتین سے کی ہوئی ہے. چنانچہ مرد بازار میں جائیں گے تو انہیں بھی بہرحال اپنے لباس کو باحیا باوقار رکھنا ہے. خواتین سے بھی اس کا تقاضا کیا گیا ہے. لیکن خواتین اگر یہ فیصلہ کریں کہ وہ ذرا اپنے آپ کو بنا سنوار کے جائیں گی تو پھر ان سے کہا گیا ہے کہ آپ یہ احتیاط کریں کہ چہرے، ہاتھ اور پیر کے علاوہ اپنے آپ کو ڈھانکیں. ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر خالد ظہیر. آج اسلام ہمارے استاد محترم اور مذہبی اسکالر ڈاکٹر خالد ظہیر کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد.